اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمارا آج کا موضوع ہے اسلام. اسلام کے معنی اطاعت کے ہیں. مذہب اسلام کا نام اسلام اس لیے رکھا گیا ہے کہ اس کی بنیاد خدا کی اطاعت پر ہے. اسلام والا وہ ہے، یعنی مسلمان وہ ہے. یہاں انہوں نے لفظ مسلمان چھوڑ کر اسلام والا بولا ہے تاکہ ہم اس پر توجہ دیں. عموماً جو لفظ ہم زیادہ بولتے اور سنتے رہتے ہیں، ہمارے کان ان سے اتنے عادی ہو جاتے ہیں کہ جب وہ لفظ کوئی کہے بھی تو ہمارے دل پر اس کا کوئی اثر نہیں ہوتا. تو یہ ایک رائٹر کی خوبی ہے کہ وہ ایسے الفاظ کا استعمال کر رہا ہے جو ایک ریڈر کی سوچ کو ابھارتا ہے. تو اسلام والا یعنی مسلمان وہ ہے جو اپنی سوچ کو خدا کے تابع کر لے. اسلام والا وہ ہے جو اپنی سوچ کو خدا کے تابع کر لے، جو اپنے معاملات کو خدا کی تابعداری میں چلانے لگے. تو گویا اسلام کا آغاز سوچ سے ہوتا ہے، شعور اور عقل استعمال کرنے سے ہوتا ہے. تو جو انسان اپنی سوچ کو اللہ کے تابع کر دے اور اپنے معاملات کو خدا کی تابعداری میں چلانے لگے، وہی دراصل مسلمان ہے. یعنی مسلمان محض کوئی ایک ٹائٹل نہیں ہے یا کوئی ایک نام نہیں ہے جو کسی کو دے دیا جاتا ہے، بلکہ وہ سراسر کچھ کر کے دکھانے کا نام ہے. اور اس کرنے میں سب سے پہلے اپنی سوچ کو خدا کے تابع کرنا ہے. اسلام پوری کائنات کا دین ہے، یعنی پوری یونیورس کا، کیونکہ ساری کائنات اور اس کے تمام اجزاء، اجزاء سے مراد جو بھی چیزیں ہیں اس میں، جیسے سورج، چاند، ستارے وغیرہ، اور اس کے تمام اجزاء خدا کے مقرر کیے ہوئے قانون کی ماتحتی میں چل رہے ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ نے جس چیز کو جس کام کے لیے بنایا وہ وہی کام کر رہی، اور وہ دوسرے کے کام میں مداخلت نہیں کر رہی. مثلاً سورج جب سے پیدا ہوا ہے، جب سے بنا ہے، اللہ نے اس کے ذمے جو بھی کام لگائے ہیں وہ ان کو بہترین طریقے پر کر رہا ہے. حرارت پہنچانا یا روشنی دینا یا اس کے علاوہ اور بھی جو ہمارے علم میں نہیں. اگرچہ وہ دیکھنے میں بڑا ہے اور طاقتور ہے، لیکن قرآن مجید میں آتا ہے کہ لَشَّمْسُ يَنْبَغِي لَهَا أَن تُدْرِكَ الْقَمَرَ وَلَا اللَّيْلُ سَابِقُ النَّهَارِ. سورۃ یاسین کی آیت آپ نے کئی دفعہ پڑھی سنی ہوگی. اس کا مطلب یہ ہے کہ لَشَّمْسُ نہیں ہے سورج کے لیے، يَنْبَغِي روا یعنی جائز نہیں ہے، سورج کو ایسا کرنا نہیں چاہیے، أَن تُدْرِكَ الْقَمَرَ کہ وہ چاند کو پالے، چاند کو جا پکڑے. وہ ایسا نہیں کرتا، وہ اپنے ہی دائرے میں کام کر رہا ہے اور اپنے ہی کام سے اس کو دلچسپی، اسی لیے وہ 100% کام کر رہا ہے. اور اس میں ہمارے لیے ایک بہت بڑا سبق بھی ہے، اور وہ کیا کہ اس زندگی میں ہم اسی طور پر اپنے آپ کو، یعنی اسی طور پر ہم بہتر کام کر سکتے ہیں جب ہم اپنے اپنے دائرہ کار میں رہ کر اپنے کام پر توجہ کریں. بہت سے لوگوں کی یہ عادت ہوتی ہے کہ وہ اپنے کام میں کوتاہی کرتے ہیں، اپنی ذمہ داریوں کو پورا نہیں کرتے، اپنے کام سے انہیں دلچسپی نہیں ہوتی، لیکن وہ دوسرے کے ہر کام میں مداخلت کرتے ہیں. اس کے نتیجے میں ٹکراؤ پیدا ہوتا ہے اور کام کی کوالٹی اپنی بھی کم ہوتی ہے اور دوسرے کے کام بھی متاثر ہوتے ہیں. تو پوری کائنات کے اندر اگر آپ غور کریں تو نہ صرف یہ کہ سورج، بلکہ اسی آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَا اللَّيْلُ سَابِقُ النَّهَارِ، اور نہ رات دن سے آگے جانے والی. رات بھی اپنے وقت پر آتی، اپنا کام کرتی اور چلی جاتی، پھر صبح ہوتی، دن آتا ہے اور پھر اس کے بعد دن چلا جاتا ہے. ہر ایک اپنی اپنی باری پہ آ رہا ہے. اور یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے؟ کیونکہ اللہ رب العزت نے ان کے لیے یہی قاعدہ اور طریقہ مقرر کیا ہے. تو بات یہ ہے کہ پوری کائنات اسی اصول پہ، یعنی کون سے اصول پہ؟ اسلام کے اصول پہ چل رہی ہے، اور وہ اصول ہے فرما برداری اور اطاعت کا، اور اس دائرہ کار میں رہ کے کام کرنے کا جو اللہ نے ان کے لیے مقرر کیا.
ان میں سے ایک ایک چیز نہایت افیشنٹ ہے. دیکھنے میں بہت ساری چیزیں ہمیں جام میں درساکت اور خاموش نظر آتی ہیں یا وہ ایک جگہ پر جمی ہوئی لگتی ہیں، لیکن حقیقت میں ان کے اندر بھی ایک لائف ہے اور وہ بھی اپنا اپنا کام کر رہی ہیں. تو یہ لکھتے ہیں کہ اسلام پوری کائنات کا دین ہے، کیونکہ ساری کائنات اور اس کے تمام اجزاء، تمام اجزاء، اجزاء میں صرف بڑے بڑے اجزاء ہی نہیں بلکہ چھوٹے چھوٹے بھی، یعنی ایک ایٹم تک، نیوٹران اور پروٹون تک، تمام کے تمام خدا کے مقرر کیے ہوئے قانون کی ماتحتی میں چل رہے ہیں، یعنی اس قانون کی وہ پوری طرح پابندی کرتے ہیں. یہی کائناتی رویہ انسان سے بھی مطلوب ہے، یعنی جو کچھ کائنات میں ہو رہا ہے وہی چیز دراصل انسان سے بھی مطالبہ کی گئی ہے. انسان کو بھی اسی طرح خدا کا فرما بردار بن کر اپنی زندگی بسر کرنا ہے، جس طرح بقیہ کائنات مکمل طور پر خدا کی فرما بردار بنی ہوئی ہے، جیسے باقی ہر چیز وہی کام کر رہی ہے جو اللہ نے اس کے لیے مقرر کیا ہے، اسی طرح انسان کو بھی وہی کرنا ہے جو اللہ نے اس سے چاہا ہے، پسند کیا ہے. فرق صرف یہ ہے، یعنی دونوں میں، باقی کائنات اور انسان میں، کہ کائنات مجبورانہ طور پر خدا کی پابندی کر رہی ہے، یعنی اس کے پاس اپنی کوئی مرضی نہیں، کوئی آزادی نہیں، چوائس نہیں، اور انسان سے یہ مطلوب ہے کہ وہ آزادانہ طور پر اپنے آپ کو خدا کے حکموں کا پابند بنا لے. یعنی انسان کو آزادی دی گئی، انٹلیکٹ دیا گیا، ریزننگ کی پاور دی گئی، عقل استعمال کرنے کی صلاحیت دی گئی، ذہنی اور فکری آزادی دی گئی، لہذا انسان سے یہ مطالبہ ہے کہ وہ اس آزادی کے باوجود اپنے آپ کو خدا کے حکموں کا پابند بنائے، اور جیسے اللہ تعالیٰ اسے چاہے وہ ویسے ہی کرتا چلا جائے. اور یہی دراصل اسلام ہے. آدمی جب اسلام کو اختیار کرتا ہے تو سب سے پہلے اس کی سوچ اسلام کے تحت آتی ہے، یعنی ذہنی طور پر وہ سرنڈر کرتا ہے، سرکشی ختم کرتا ہے، اطاعت کرتا ہے. اس کے بعد اس کی خواہش، یعنی ڈیزائرز، اس کی آرزوئیں اور تمنائیں، اس کے جذبات یعنی ایموشنز، اس کی دلچسپیاں یعنی اس کی ایکٹیویٹیز، اس کے تعلقات یعنی ریلیشن شپس، اس کی محبت اور نفرت یعنی لو اینڈ ہیٹ، سب خدا کی اطاعت کے رنگ میں رنگ جاتے ہیں. یعنی ان میں سے ہر چیز پر وہ اللہ کی مرضی کے تابع ہو جاتے ہیں. وہ یہ نہیں کہتا کیونکہ میرا یہ دل چاہتا ہے لہٰذا مجھے تو یہ کرنا ہے، چاہے اللہ تعالیٰ مجھ سے چاہتا یا نہیں چاہتا. وہ اپنی خواہشات کی تکمیل میں حرام راستے نہیں اختیار کرتا. اس کے جذبات تو جذبات میں آ کر وہ ایسی باتیں نہیں کرتا جو اللہ کو ناراض کرنے والی ہوں، یعنی اس کی جذباتیت بھی دراصل اللہ کے حکم کے تابع ہوتی ہے. وہ وہیں پر اپنے جذبات کو روک لیتا ہے جہاں اللہ اس کو روکتا ہے. اس کی دلچسپیاں یعنی اس کے جو روزمرہ کے کام کاج ہیں، اس کی من پسند چیزیں ہیں، اس کی ایکٹیویٹیز، اس کے شغل، اس کی ہابیز، یہ ساری کی ساری بھی سوچی سمجھی ہوتی ہیں. وہ کسی بھی بیکار اور بے مقصد کام میں ہاتھ نہیں ڈالتا. وہ جو بھی کام شروع کرتا ہے وہ سوچ کے کرتا ہے کہ کیا میرا رب اس پر راضی ہے یا نہیں، کیا میرا رب اس کو پسند کرے گا یا نہیں. اس کے تعلقات یعنی خواہ وہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ ہو، یا دوستوں کے، یا ہمسایوں کے، یا کسی بھی انسان کے ساتھ ہو، اور خواہ باقی تمام نیچر کے ساتھ، یہ تعلقات بھی اللہ کی مرضی کے تابع ہوتے ہیں. یعنی اپنی خواہشات کے تابع، اپنی مرضی کے تابع نہیں، کہ جب اس کا موڈ ہو، جب اس کا دل چاہے وہ ماں باپ کی بات مانے، اور جب اس کا دل نہ ہو تو وہ انکار کر کے چلا جائے. یا اسی طرح ہسبینڈ اینڈ وائف بھی آپس میں ریلیشن شپ ایسا نہ ہو کہ اگر خوش ہیں تو ایک دوسرے کے حقوق پورے کریں، اور اگر خوش نہیں تو پھر چاہے اللہ کی طرف سے کوئی حکم ہو تو اس کی پابندی نہ کریں. پھر اسی طرح باقی انسانوں کے ساتھ بھی، یا اپنی جو ذمہ داریاں ہیں کام کاج اور پیشے کے اعتبار سے، کہ انسان کہے کہ ہاں یہ مریض چونکہ مجھے اچھا لگتا ہے لہٰذا اس کا تو میں ٹریٹمنٹ کروں گا، اور وہ مریض کی شکل مجھ کو اس مریض کی شکل پسند نہیں لہٰذا اس سے میرا کوئی سروکار نہیں، تو وہ یہ طریقہ نہیں اختیار کرتا. وہ یہ دیکھتا ہے کہ بحثیت ڈاکٹر میری ذمہ داری کیا ہے، اور اس میں وہ عدل و انصاف سے کام لیتا ہے اور اپنے فرائض کو پوری طرح سر انجام دیتا ہے. اسی طرح اس کے تعلقات،
اس میں بھی وہ یہ پک اینڈ چوز نہیں کرتا کہ ہاں یہ میرا بھائی تو بہت اچھا ہے, میرا خیال رکھتا ہے, لہٰذا اس سے تو میں تعلق رکھوں گی, اور فلاں بھائی جو ہے وہ تو مجھ سے ناراض ہی رہتا ہے, لہٰذا میرا اس کا کوئی رشتہ نہیں, میں تو ساری ٹائز کاٹ رہی ہوں. ایسا نہیں کر سکتا وہ. وہ اس سے بھی تعلق رکھتا ہے جو اس کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے, اور اس سے بھی رکھتا ہے جو اس کے ساتھ برا سلوک کرتا ہے. کیونکہ والذین یصلون ما امر اللہ به ان یصل, کہ وہ لوگ اس چیز کو جوڑ کے رکھتے ہیں جس کو اللہ نے جوڑنے کا حکم دیا ہے, یعنی وہ اللہ کے حکم کی تابع داری کرتے ہیں, نہ کہ لوگوں کے رویوں کے تابع خود کو کرتے ہیں. اس کی محبت اور نفرت, وہ صرف اس کی خواہشات کے تابع نہیں ہوتی کہ میں فلاں سے محبت کروں گا کیونکہ وہ مجھے اچھا لگتا ہے, اور فلاں سے نفرت کروں گا کیونکہ وہ مجھے اچھا نہیں لگتا. نہیں, اسے ایمان والوں سے محبت ہوتی ہے کیونکہ وہ ان سے محبت اللہ کی خاطر کرتا ہے. اسی طرح جو لوگ خدا کے نافرمان ہیں یا ظلم و زیادتی کرنے والے ہیں, تو ان کی ظلم و زیادتی سے نفرت ہوتی ہے کہ وہ لوگ دوسروں کو اذیت دینے والے ہیں. یہ ساری چیزیں جن سے ہمارا روز سابقہ پیش آتا ہے, یہ سب خدا کی اطاعت کے رنگ میں رنگ جاتے ہیں. تو ایسا شخص مسلمان ہوتا ہے. اس کے لیے پھر علم ضروری ہوتا ہے, ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ ہر معاملے میں اللہ تعالیٰ ہم سے کیا پسند کرتے ہیں, تبھی ہم مسلمان بن سکتے ہیں. پھر لکھتے ہیں کہ پھر آدمی کی روز مرہ کی زندگی خدا کی ماتحتی میں آنے لگتی ہے, یعنی وہ سبمٹ کر لیتا ہے اپنے آپ کو, اللہ کے تابع کر لیتا ہے. لوگوں کے ساتھ اس کا سلوک اور اس کا لین دین اسلام کے تقاضوں میں ڈھل جاتے ہیں, نہ کہ اپنی خواہشات کے تقاضوں میں. وہ اندر سے باہر تک ایک اطاعت شعار انسان بن جاتا ہے, یعنی جس کا کام اور جس کی پرائرٹی نمبر ون کیا ہے, اللہ کی فرما برداری, خواہ حالات موافق ہوں یا نہ ہوں. انسان خدا کا بندہ ہے. انسان کے لیے درست طریقہ صرف یہ ہے کہ وہ دنیا میں خدا کا بندہ بن کر رہے. اسی بندگی والی روش کا دوسرا نام اسلام ہے. یعنی بندگی والی روش کا نام یا طریقے کا نام اسلام ہے. اسلامی زندگی خدا کی بندگی اور ماتحتی والی زندگی, یعنی آزاد زندگی نہیں ہے, ترکش زندگی نہیں ہے, خود مختار زندگی نہیں ہے, بلکہ اس کی ساری خود مختاری اور ساری چیزیں دراصل اللہ کے حکم کے تابع ہوتی ہیں. غیر اسلام یہ ہے کہ آدمی سرکش بن جائے اور خدا سے آزاد ہو کر زندگی گزارے, یعنی یہ اسلامی رویہ نہیں کہ یہ سوچے ہی نہ انسان کہ اللہ نے کیا چاہا ہے اس سے, اور وہ کہے کہ مجھے اس کی پرواہ نہیں کہ اللہ کیا چاہتا ہے, یا زبان سے نہ بھی کہے تو اپنے حال سے کہے کہ بس مجھے تو یہ پرواہ ہے کہ میں کیا چاہتی ہوں, یہ لوگ مجھ سے کیا چاہتے ہیں, یا میرا دنیاوی فائدہ کس میں ہے, میں تو وہ کروں گی. نہیں, ایک مسلمان عورت اس طرح نہیں سوچتی. اس کے مقابلے میں اسلام یہ ہے کہ آدمی اطاعت شعار ہو اور اپنے آپ کو خدا کی وفاداری اور ماتحتی میں دیتے ہوئے زندگی گزارے. یہی دوسرے لوگ, یعنی اس قسم کے لوگ خدا کی رحمتوں میں حصہ دار بنائے جائیں گے. تو یہ ہے آج کا ہمارا سبق, اور اگر اب اس پر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو تو آپ کر سکتے ہیں. آدمی جب اسلام کو اختیار کرتا ہے تو سب سے پہلے اس کی سوچ اسلام کے تحت آتی. تو آپ جب اس کو ایکسپلین کرنی تھی نا, تو میری ذہن میں اس سے بہت اللہ والا ہی آ رہا تھا. جیسے آپ نے جب سورہ بقرہ کی تفسیر کی تھی تو اس میں آپ نے بہت اللہ میں بتایا تھا کہ اللہ کا رنگ ہونے کا مطلب یہ کہ انسان کا اٹھنا بیٹھنا, بات چیت, اوڑھنا بچھونا, ہر چیز میں اللہ کا رنگ نظر آنا چاہیے. تو اس کو سن کے تو وہی ساری چیزیں ذہن میں آ رہی تھی کہ آبویسلی اللہ کا رنگ یہی ہے کہ ہمارا, اور اسلام بھی یہی ہے کہ انسان جو کچھ بھی کرے اور جو بھی سوچے وہ سارا اللہ تعالیٰ کے تابع ہو. بالکل. کیونکہ قرآن پاک میں بھی آپ کی اس بات سے مجھے یہ بھی یاد آیا کہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان الدین عند اللہ الاسلام, کہ دین اصل میں اللہ کے نزدیک اسلام ہی ہے. اور وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ, اور اگر اسلام کے علاوہ کوئی اور دین کو یہ تلاش کرے گا تو وہ اسے قبول ہی نہیں کیا جائے گا. وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ, اور آخرت میں وہ خسارہ پانے والوں میں شامل ہوگا. تو اسے پتہ یہ چلتا ہے کہ ہمارے پاس کوئی اور چوائس نہیں ہے کہ ہم اللہ کی فرما برداری چھوڑ کر کچھ اور کرنے لگیں اور پھر کامیاب بھی ہو جائیں. جی ہاں, اب آپ بتائیے. انہوں نے لکھا ہے کہ in Quran we read that when Allah asked heaven and earth to come in a taat, tau an aukarhan, they said we come with a taat. But here it says that
کائنات از ڈوئنگ دس اطاعت وتھ مجبوری. ہاں اس لیے کہ صرف زمین اور آسمان کے بارے میں پوچھا گیا نا, ہر ایک سے تو نہیں پوچھا گیا. یہ ایک ایکسپشنل چیز تھی کہ جو ان سے چاہی گئی, کیونکہ اس پر انسان کو رہنا تھا, یعنی زمین پر خاص طور پر انسان کو رہنا تھا, اور زمین کو اللہ نے انسان کے لیے بنایا اور آسمان کی چھت بنائی. اور اگر یہ دونوں چیزیں جن پر انسان کی زندگی کا دار و مدار ہے, اگر یہ اپنی مرضی کرنے لگتی تو پھر اس صورت میں انسان کے لیے رہنا کتنا مشکل ہوتا. اسی لیے پہلے ہی سپارے میں اللہ تعالیٰ جہاں حکم دیتے ہیں کہ لوگوں عبادت کرو اپنے رب کی, تو وہاں ان دونوں نعمتوں کا خاص طور پر ذکر کیا جاتا ہے کہ جس نے زمین کو فرش بنایا اور آسمان کو چھت بنایا. یہ دراصل انسان کو آنر دینے کے لیے, لیکن یہ نہیں پتہ چلتا کہ باقی تمام چیزیں جو ہیں ان سے بھی پوچھا گیا. اور ایک اور بات یہ ہے کہ اگر وہ خوشی سے اطاعت نہ بھی کرتی تو کیا ہوتا, انہیں مجبوراً کرنی پڑتی, اور باقی چیزیں بہرحال کر ہی رہی ہیں. اور ان کی خوشی سے کرنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ بہرحال اپنے آپ کو اللہ کی پوری تابعداری اور پابندی میں دیے ہوئے ہیں. انہوں نے ایک دفعہ یہ کہہ کہ ہم اطاعت کریں گے, اس کے بعد انسانوں جیسا رویہ اختیار نہیں کیا کہ وہ کہیں کچھ اور کریں کچھ. جو انہوں نے کہا وہ کر بھی رہے ہیں. سر یہ انہوں نے بہت اچھا ایک کمنٹ لکھا ہے کہ آئی لائک دس پوائنٹ دیٹ اسلام کا آغاز سوچ سے ہوتا ہے, یعنی اگر ہم اپنی سوچ اور عقل کو اللہ کے تابع نہیں کرتے تو ہم شعوری مسلمان نہیں. بالکل صحیح سمجھا انہوں نے. اور ایک اور اسٹوڈنٹ نے اسی بات پہ کمنٹ کیا کہ کیا ہماری سوچ میں بھی اللہ کی اطاعت ہونی چاہیے, کیا ہماری سوچ کا بھی حساب ہوگا؟ جی بالکل ہوگا, کیونکہ اگر سوچ میں اللہ کی اطاعت نہیں ہے اور اندر ایک نان ایکسیپٹنس کا رویہ ہے, تو پھر اگر آپ صرف ظاہری طور پر کر بھی رہے ہیں اور اندر آپ کے اعتراض ہے اور ایک ناراضگی ہے اللہ سے, تو وہ تو قابل قبول نہیں. زمین آسمان اگر خوشی سے کریں تو ہمیں بھی خوشی سے ہی کرنا چاہیے. یہ اچھا کمنٹ لکھا ہے کہ وی آر لیونگ ان دا ایج آف ڈپریشن ایون دو when we think we submitted ourselves to Allah subhanahu wa ta'ala, but still we are living with our desires. What is required is learn the lesson from Ayat Konia and surrender with our heart and soul. Only then we can avoid depression and stress. ہاں جی, وہ تو انسان کو یہ بات نہیں ہے درست کہ صرف یہ ایج ہے ڈپریشن کی. وہ تو اللہ تعالیٰ نے ڈے ون سے ہی جب انسان کو دنیا میں بھیجا تھا تو ساتھ ہی کہہ دیا تھا فمن اتبع ہدایا فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون, جو میری ہدایت کی پیروی کرے گا, جو تابعداری کرے گا, اس کے لیے کوئی خوف اور غم نہ ہوگا. سارا انہوں نے سوال کیا کہ قرآن کا جو لیسن تھا اس میں سے ایک ان کو کوشچن ہے کہ کچھ لوگ ہیں جو قرآن پڑھتے ہیں لیکن ان کی عقائد نہیں بدلتے, لیکن یہ کہ وہ اور چیزیں ڈھونڈتے رہتے ہیں, اس جملے کو ہم کس طرح سے ایکسپلین کریں؟ یعنی قرآن تو پڑھتے ہیں لیکن دل جیسے نہیں بدلتے. پھر بھی ہمارا کام ہے پڑھاتے جانا, دل بدلنا تو اللہ کا کام ہے. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ انک لا تہدی من احببت, آپ ہدایت نہیں دے سکتے جس کو آپ چاہیں, تو اللہ ہی ہدایت دیتا ہے جس کو چاہتا ہے. اب یہ ہے کہ ایسی صورت میں انسان کسی کو بھی یہ سوچ کے بتانا یا سکھانا نہ چھوڑ دے کہ وہ بدل نہیں رہا, اپنا کام کرتے جائیں. والدین کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کر رہے, اس کو امپورٹنس نہ دیں تو کس طرح پہ ڈیل کرنا چاہیے, یعنی سمجھانے کا طریقہ کیا ہوا ایسے لوگوں کو؟ تو سر میں تو خیال ہے جیسے بکلیٹ بھی ہے والدین ہماری جنت, اور اسی طرح آپ پہ ایک لیکچر بھی ہے والدین ہماری جنت, تو میرے خیال میں وہ چیزیں دیکھ دل تو اللہ ہی بدل سکتا ہے. بالکل, یعنی انسان جتنا سمجھا سکتا سمجھا دے اور باقی اللہ پہ بھروسہ کرے, آج نہیں تو کل دل کھل جائے گا, صبر سے کام لے. لکھا کہ do non-believers also do tasbih as everything doing tasbih of Allah. ان کا جسم کر رہا ہوگا, ان کا شعور اور ان کی جو اپنی چوائس کے ساتھ نہیں وہ کر رہے, جو ہمارے ہاتھ پاؤں ہیں سب کچھ یہ اللہ کی تسبیح کرتے رہتے ہیں اگر ہم نہ بھی کریں, لیکن ان کی تسبیح سے ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہوگا. اصل فائدہ اس وقت ہے جب ہم اپنی سوچ کے ساتھ اور اپنی مرضی کے ساتھ کریں گے, کیونکہ اصل چیز ہے ہماری مرضی.
کہ ہم کیا چاہتے ہیں اور ہم کیا کر رہے ہیں. ہم لکھے کہ اتنے سالوں سے ہم اسلام کو فالو کر رہے تھے لیکن آج کا لیکچر سن کے وی فیل سو پریویلیج ٹو بی پارٹ آف اسلام. الحمدللہ. اور ہمیں یہ بھی سوچنا چاہیے کہ جس رب نے ہمیں بنایا ہے اور جس نے یہ ساری چیزیں بنائی ہیں ان کو اسی کی خوشی میں استعمال کریں ہم. اسی میں کامیابی ہے. عقل کا تقاضا بھی یہی ہے کہ ہمارے دل دماغ زبان ہاتھ پاؤں سب اللہ نے بنایا, ہم میں سے خود کسی نے کچھ نہیں بنایا. تو اگر اس نے بنایا ہے تو پھر اسی کا حق ہے نا کہ سب سے زیادہ اس کی مرضی کے مطابق ان چیزوں کو استعمال کیا جائے. کیونکہ اگر ہم کوئی چیز بنائیں, مثلا آپ نے اپنا گھر بنایا اور آپ ہی کو اس میں رہنے نہ دیا جائے یا آپ کی مرضی کے مطابق اسے نہ چلنے دیا جائے تو پھر آپ دیکھیں گے کہ آپ کیا محسوس کریں گے. مثلا گھر آپ کا ہو اور آپ اپنی مرضی سے کوئی چیز وہاں نہ رکھ سکے نہ اٹھا سکے تو یہ ظلم اور زیادتی ہوگی نا. تو اسی طرح اللہ تعالی نے ہمارے لیے ہر چیز بنائی اور پھر ان سب چیزوں کو اللہ کی مرضی کے مطابق نہ چلایا جائے, کس قدر ظلم اور زیادتی کی بات ہے. کچھ اسٹوڈینٹس لکھا ہے کہ I used to do it for that but now I have changed because now I know we have to obey Allah not our heart and Allah will ask us what we have done not others what others are doing. الحمدللہ. اللہ تعالیٰ اور برکت ڈالے آپ کی سوچ اور اس عمل میں. سازا انہوں نے لکھا ہے کہ سازا ماشاء اللہ after listening to your lectures my life has changed a lot. I started doing sabr in everything. الحمدللہ. کیونکہ صبر ہی کے ساتھ کامیابی ہے. کیونکہ آج میں صبح حضرت یونس علیہ السلام کے بارے میں سن رہی تھی کسی کا لیکچر کہ جب اللہ تعالیٰ نے ان کی قوم کے خلاف فیصلہ بھی کر دیا کہ 3 دن کے بعد عذاب آ جائے گا تو یونس علیہ السلام گھبرا کے آخری مومنٹ پہ چھوڑ کے چلے گئے. اب بعد میں جب قوم نے عذاب آتے دیکھا تو فوراً توبہ کرنے لگے اور سوچنے لگے اور پلٹ آئے. تو اگر یونس علیہ السلام صبر کرتے اور وہاں موجود ہوتے تو وہ اپنی قوم کے پلٹنے کو دیکھ کر کتنے خوش ہوتے اور کامیابی کتنی قریب تھی. لیکن کیا ہوا, وہ یہ کہ وہ چلے گئے اور پھر وہ جب کشتی میں سوار ہو کر کہیں جانے لگے تو آپ سب کو اس اگلی کہانی کا پتہ ہے کہ بہرحال پھر وہ کشتی ڈوبنے لگی اور پھر قرآن اندازی ہوئی اور ان کا نام نکلا اور ان کو سمندر میں پھینکا گیا اور مچھلی کے پیٹ میں چلے گئے اور وہ مچھلی اندھیروں میں نیچے سمندر کی تہہ میں کے قریب چلی گئی. تو یہ سارا وقت ان کے لیے کس قدر آزمائش کا وقت بن گیا. تو بعض اوقات ہم بھی ایسا ہی رویہ اختیار کرتے ہیں کہ بے صبرے ہو کر ایسے رویے اختیار کر لیتے ہیں جو کہ الٹیمیٹلی ہمارے لیے اچھے نہیں ہوتے. تو یہ بھی ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ شیطان سب سے بڑا حملہ اس وقت کرتا ہے جب بالکل ہم کامیابی کے قریب ہوتے ہیں. تو بعض اوقات بنے بنائے کھیل کو بگاڑ دیتا ہے. تو صبر جو ہے نا وہ آخری مرحلے تک بہت ضروری ہے. اگر ہم ساری زندگی بھی صبر کرتے رہے ہیں اور آخر میں آ کر ہم بے صبری کر جائیں تو سب کیے دھرے پہ پانی پھیر دیں گے. تو یہ صرف ایک دن کی یا ایک مہینے یا ایک دفعہ قرآن پڑھنے کی یا ایک چند دنوں کی بات نہیں ہے, اس کو ہمیشہ کے لیے مینٹین رکھنا بھی ضروری ہے. اور یہ اللہ ہی کی مدد کے ساتھ ہو سکتا ہے. اس لیے انسان اپنے نفس کے شر سے اپنے آپ کو اللہ کی پناہ میں دیتا رہے اور کبھی اپنے آپ کو یہ نہ سمجھے کہ میں بہت قابل ہوں اور میں سب کچھ کر سکتا ہوں. چلیے آج کے لیے میرا خیال ہے اتنا ہی کافی ہے. میں اجازت چاہتی ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.